خدا سرجاز بلند فرمائے میرے استاد محترم مبلغ اعظم سرکار اسماعیل مرحوم اعلی اللہ مقام، کیا خدمات ہیں ان کی مذہب اثناشریہ کے، ایک مولوی ہیں عروج پہ مناظرہ آخر لگا لے مولوی اسماعیل دیکھی مذہب اپنا، میں نے کہا کیا ہوا، جنیاں ماڑیاں قوم ساریاں شریف، بولا کرو یار بولا کرو، پریشان نہ بیٹھا کرو، یہ باتیں تمہیں کام دینے والی ہے، کہ اس نے کیا کہا میرا کوئی قصور نہیں، تو ساری ناراض بیٹھے، اس کی آگے جنیاں ماڑیاں قوم ساری شی، جیسے آپ چپ چپ ہیں بھائی صاحب اسماعیل صاحب اسے دیکھنے لگ گئے، انہیں دوجا اٹیک کیا، آخ لگا دیکھا مذہب لائی پھر دینے، جن نے نچن گان آلے، جن نے نچن گان آلے، وہ بھی شیعہ، مولوی اسماعیل صاحب فرمایا میں نچن گان آلے ایک دن پوچھیا سی اور تسی شیعہ کیوں ہوندے ہو، انہاں کہ مولوی اسماعیل خود تے گناہگار ہاں تے جے مرشد بھی کو اپنے جیا ہی لب لے